السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عظیم، اور میں آج کھڑا ہوں بنی چوک پہ چودھری طارق فلاورز کے پاس، اور آج ہم اس کے بارے میں معلومات لیں گے کہ ادھر کس ٹائپ کے فلاورز سیل ہوتے ہیں اور کدھر سے آتے ہیں یہ. اچھا، تو آج آپ بتائیں کہ ادھر کس ٹائپ کے فلاور آتے ہیں اور کہاں کہاں سے آتے ہیں. یہ پتوں کی ہے، اس کی منڈی ہوتی ہے، یہ گلیڈیئس کے پھول ہیں، اور یہ گلے دودی ہوتی ہے، تو وہاں سے یہ سارے آتے ہیں. اچھا، تو آپ یہ بتائیں کہ جو آپ نے فلاور پکڑے ہوئے ہیں اس کا کیا نام ہے؟ اس کو گرجن بولتے ہیں، دیسی پھول ہے یہ. اچھا، اور یہ اس کی بنتی ہیں، اور یہ جو آر گجرے مالا اسی کے بنتے ہیں. اور اس کے علاوہ پھر یہ پیلا پھول ہوتا ہے، گیندے کا ہوتا ہے، اسے گیندا بولتے ہیں. جی، تو بتائیں اس فلاورز میں کتنی قسمیں آتی ہیں؟ ایک قسم یہ گلیڈیئس ہوتا ہے، اس میں کلر ہوتے ہیں، اس کے علاوہ ٹیوب روز ہوتا ہے، کٹ فلاور ہوتی ہے، یہ گلے دودی ہوتی ہے، گرجن ہوتا ہے. ادھر تو بنی اور پنڈی کے ایریے میں یہی چلتے ہیں. ناظرین، یہ راولپنڈی کا علاقہ بنی چوک ہے. یہ علاقہ راولپنڈی کے گنجان آباد علاقوں میں شامل ہوتا ہے. یہاں پر لوگوں کی خریداری کے حوالے سے مختلف اشیاء کی دکانیں موجود ہیں، لیکن بنی چوک بالخصوص پھولوں کی مارکیٹ کے حوالے سے بھی مشہور ہے. یہاں پر آپ کو ہر قسم کے پھول ملیں گے. جبکہ شادی بیاہ کے دوران دلہا دلہن کی کار کو سجانے کے لیے لوگ اس بازار کا رخ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ اسٹیج ڈیکوریشن کا کام بھی یہاں سر انجام دیا جاتا ہے. تو یہ بتائیں کہ سیج وغیرہ جو آپ نے سجائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کی کیا پیمنٹ وغیرہ ہوتی ہے آپ کے پاس؟ کہاں کہاں سے لوگ آتے ہیں سجوانے؟ اسلام آباد سے بھی آتے ہیں، یہ پاس پاس مری روڈ ہو گیا. زیادہ تر لوگ نزدیک سے ہی آتے ہیں، اسلام آباد ہو گیا، پنڈی یہاں سے آتے ہیں. اور یہ جو مین آپ کی شاپ ہے، یہ کون سی جگہ پہ؟ یہ بنی چوک پھولوں والی مارکیٹ میں چاند تارہ دکان ہے، کافی مشہور ہے. اچھا.